پیدائش سے لے کر موت تک اور موت سے قیامت تک، اس درمیان جتنے بھی مراحل ہیں ان تمام مراحل میں اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء کرام کے ذریعے سے بندوں کو رہنمائی فرمائی ہے کہ ایک انسان اس دنیا کے اندر کیسے جیے، زندہ کیسے رہے، مقصد تخلیق کیا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو کیوں پیدا کیا ہے۔ زندگی سے قیامت تک، جانیے انسانی تخلیق کا بنیادی مقصد شیخ پیغام عمری کے ساتھ 30 اکتوبر سے ہر بدھ رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔